अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू डिबेट। मैं हूं ईसा नकवी। पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे पर एक मरतबा फिर हलचल है। फाइनल कॉल दे दी गई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से। 24 नवंबर को तमाम तहरीक इंसाफ के कारकुनों को, वर्कर्स को और पाकिस्तान के अवाम को अपील की गई है कि सब के सब इस्लामाबाद पहुंचे। इस्लामाबाद का कोई मखसूस मकाम भी नहीं बताया गया, लेकिन ये बात अंडरस्टूड है कि डी चौक पहुंचने का कहा जा रहा है। लेकिन इस प्लान को लेकर एग्जैक्टली हिकमत अमली क्या है, किस कदर ये मौसर होगी, इस पर अबहम मौजूद है। हुकूमत ने भी अभी तक बाकायदा इसके ऊपर रिएक्ट नहीं किया। आजमा बुखारी जरूर कहती हैं कि आइन में ये कहां लिखा है कि एक सूबे का वजीर आला जत्था लेकर फेडरल कैपिटल पर चढ़ाई कर दे। हुकूमत इसको किस तरीके से टैकल करेगी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का प्लान इसमें एग्जैक्टली क्या है, और पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे पर कुछ डेवलपमेंट्स सिर्फ पाकिस्तान में नहीं बल्कि लंदन में भी होती हुई दिखाई दे रही हैं। इन तमाम मामलात पर आज प्रोग्राम में बात होगी और मेरे साथ मौजूद हैं जनाब शेख वक्कास अकरम, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा और सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन है। शेख साहब अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग। मुझे पहले तो आगाज में ये बताइए कि तहरीक इंसाफ के लिए भी मेरा ख्याल है शायद 24 नवंबर की तारीख एक सरप्राइज था। ये 24 के जादुई हिंदसे में क्या है? वाई 24 नवंबर? इसमें कोई ऐसा जादू नहीं है। आपको 9 नवंबर को पहले ही चीफ मिनिस्टर ने ये ऐलान कर दिया था कि नवंबर के महीने में ही इमरान खान साहब कोई ना कोई तारीख देंगे। इमरान खान साहब ने 24 तारीख दे दी है। इसमें ना कोई जादू है और ना इसकी कोई और साइंस है, बस इट्स जस्ट अ डेट। जिस डेट पे फाइनल कॉल दी गई है और तारीख लिखी जाएगी कि जब पाकिस्तान से लाखों लोग जो है वो एहतजाज के लिए अपने दारुल खिलाफे में जाएंगे, जो उनका अपना दारुल खिलाफा है और जो उनका आईनी हक है। ये पुरअमन लोग हैं, ना पहले कभी तशद्दुद की एक्टिविटीज को प्रमोट और इनकरेज करते हैं और ना अब करेंगे, और ये अपने हक के लिए आ रहे हैं। और जो आदाफ हमारे कायद ने सेट किए हैं, जिसमें रूल ऑफ लॉ जो है, कानून की अमलदारी है, जिसमें मैंडेट की वापसी है, जिसमें अपने लोगों की रिहाई है जो बेगुनाह है, जिसमें बड़ी क़यादत से लेकर छोटी क़यादत तक वर्कर्स, जिम्मेदारान सब शामिल है। डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा, सबसे पहले इमरान खान साहब, यास्मीन राशिद साहिबा, सेनेटर एजाज चौधरी, गवर्नर सरफराज चीमा साहब और महमूद रशीद साहब, एंड देन हमारे वर्कर्स जो हजारों की तादाद में जिन पे गलत एफआईआर है। मैं ये समझता हूं कि जादू नहीं है, तारीख लिखी जा रही है। सही। अब मुझे ये बताइए कि मैंडेट की वापसी का आपने तस्करा किया। राना सनाउल्लाह साहब का एक बड़ा मशहूर गुफ्तगू का हिस्सा है, आपने सुना होगा पहले भी। वो ये कहते हैं कि अगर हम इनको मैंडेट वापस ये जो कह रहे हैं कि कर दें और ये अडियाला जेल से बाहर आ जाएं, तो इसका मतलब यह है कि फिर हम अडियाला जेल में होंगे। तो ऐसा तो नहीं होगा। तो आप जो उनसे मांग रहे हैं वो आपको इस बुनियाद पर नहीं दे रहे कि जैसे ही अगर आप वापस आ जाते हैं, आपके मुतालबात माने जाते हैं, तो फिर आपने इन सबको अडियाला जेल डलवा देना है। उनकी जो अंडरस्टैंडिंग है वो दुरुस्त लगती है आपको? खान साहब ये वाजे कह चुके हैं बारहा कि हम किसी इंतकाम पे बिलीव नहीं करते हैं, और ये जो वक्त का पहिया तब्दील होने वाली बात है, खान साहब ने तो कहा कि मैं फतह मक्का मॉडल के हिसाब से मैं इन सबको जो है वो माफ कर दूंगा। बाकी मेरे वर्कर के साथ जो जुल्म ज्यादती की है वो उनका जाती मामला है, मगर जो मेरे साथ उन्होंने जुल्म किया है, ज्यादती, जबर, फस्तायत, तो वो उन्होंने कहा ये मेरा इख्तियार है। फतह मक्का मॉडल के हिसाब से ऑब्वियसली हमने नबी पाक की जात से सीखना है, मेरे नबी पे हमारी जान भी कुर्बान, तो उन्हीं की जिंदगी से हम सीखते हैं। और खान साहब ये कह चुके हैं कि हम किसी को नाजायज तंग नहीं करेंगे, हम कोई झूठे मुकदमे नहीं बनाएंगे, अनलॉफुली हम किसी को डिटेन नहीं करेंगे। मगर अगर इन्होंने कोई ऐसे करतूत किए हैं, कोई जुल्म किया है, कोई बंदे मारे हैं या कोई ऐसा मामला है, तो फिर वो तो जब वक्त आएगा, वो कानून है और वो आप बैठे नहीं है सारे मीडिया देखने वाले। मैं नहीं समझता कि जो फस्तायत, जुल्म और जबर हमारे साथ, हमारे वर्कर के साथ और क़यादत के साथ और जिम्मेदारान के साथ हो गया है, मैं ये समझता हूँ कि बहुत सी चीजें जो है वो चेंज हुई हैं और लोगों को देखने का मौका मिला, आप समझने का मौका। आप बार बार पुरअमन एहतजाज की बात कर रहे हैं, जबकि हुकूमत की अंडरस्टैंडिंग बिल्कुल मुख्तलिफ है। हुकूमत ये कह रही है कि आप कह रहे हैं कि हम कफन बांध कर आएंगे, हम ना वापस पहुंचे, हमारे जनाजे पढ़ लेना। इसका मतलब यह है कि आपका कोई यहाँ पर हंगामा आराई का प्रोग्राम है, और वो कह रहे हैं कि हमें इदारों को अब ये आपकी तरफ से ये इस ऐलान के बाद अब ये मौका मिल गया कि आपके खिलाफ क्रैकडाउन किया जाए। भैया बात सुने,
یہ تو حکومت ایسے ماری ہے کھچے. آپ مجھے یہ بتائیں کہ جب ہم اس قسم کے احتجاج کا اعلان نہیں کرتے اس وقت جو یہ ہم پہ کریک ڈاؤن کرتے ہیں وہ کس وجہ سے کرتے ہیں؟ ان لوگوں کو کوئی بہانے کی ضرورت ہے ہم پہ کریک ڈاؤن کرنے کے لیے؟ یہ تو صرف ہم پہ اس لیے کریک ڈاؤن کرتے ہیں کہ ہم حق کے ساتھ کھڑے ہیں, سچ کے ساتھ کھڑے ہیں, عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں, ان کی فسائیت کے باوجود بھی کھڑے ہیں. That's reason enough for them to start a crack down. اور یہ کریک ڈاؤن پچھلے 1.5 سال سے ختم ہی نہیں ہو رہا عیسیٰ نقوی صاحب. تو یہ لفاظی کی گیم ہمارے ساتھ نہ کریں. ہمیں پتا ہے کہ کریک ڈاؤن آپ کیوں کرتے ہیں اور کیوں نہیں رک رہا ہے اور اس میں شدت کیوں آتی جا رہی ہے. بہانہ آپ کو کیا ضرورت ہے؟ جنوں کے آپ لوگوں کے آپ نے گھر تباہ کیے ہیں, جن کے آپ نے الیکشن چوری کی, وہ کی کر رہے سن, وہ سلے کو مارچ کر رہے سن. یہ ایسے کہانیاں ہیں. صحیح. اچھا, پلان ہے کیا احتجاج کو؟ کون سا صوبہ لیڈ کر رہا ہے؟ کون سی شخصیت لیڈ کر رہی ہے؟ علیمہ خان صاحبہ, بشرا بی بی؟ جی میں آپ کو بتا دیتا ہوں کفن والی بات آپ نے کی. دیکھیں, ہم تو ہمیشہ پرامن جاتے ہیں. ہمارے ہاتھ میں تو بندوقیں نہیں, آپ کے ہاتھ میں بندوقیں ہوتی ہیں. آپ کے پاس آپ کے پاس ربر بلٹس ہوتے ہیں, آپ کے پاس ویپنز ہوتی ہیں. آپ لوگ جو ہیں وہ ہمارے نہتے لوگوں پہ یہ ظلم کرتے ہیں اور جبر کرتے ہیں. سو ہم تو امن میں ہی آ رہے ہیں. تو امن پسند لوگوں کو جب آپ ایسے ظلم کا شکار کریں گے تو کیا وہاں ہمارا نقصان نہیں ہو سکتا؟ تو کیا امن کی اس میں اگر آپ ہمارے کسی بندے کے ساتھ ایسی کوئی زیادتی کرتے ہیں تو اسی لیے وہ کہتے ہیں کہ آپ ہر اس کے لیے تیار ہو کے, کیونکہ جو پچھلے ایکسپیرینسز ہیں جہاں پرامن لوگوں پہ آپ نے گیس, شلنگ, ربر بلٹس, لائیو ایمونیشن چلایا ہے تو کوئی بھی وہ نقصان ہو سکتا تھا نا. تو پھر لوگ اب تیار ہو کے آتے ہیں. کوئی ایسی بات نہیں ہے. یہ اتنے کفن والی بات کو اتنا اچھال کے اتنا ڈرامہ کرنے کی کوشش نہ کریں. یہ کوئی ایسی بات نہیں. پرامن تھے, پرامن ہے اور رہیں گے. بٹ احتجاج ہمارا حق ہے, تو اس کو لوچنا کر لو گے تو سب کچھ ٹھیک ہی رہے گا. صحیح. اچھا شیخ صاحب, احتجاج پہ فیس کون سا ہے؟ یعنی علیمہ خان صاحبہ ہوں گی, بشرا بی بی, علی امین گنڈاپور, بیرسٹر گوہر. کے پی سے چیف منسٹر کے پی کو لیڈ کریں گے, عمران خان صاحب نے کہہ دیا ہے. اور ہر صوبائی صدر اپنا وہ لیڈ کرے گا صوبہ, ہر ریجن کا پریزیڈنٹ اپنا ریجن لیڈ کرے گا, ہر ایم این اے اپنا حلقہ لیڈ کرے گا, ہر ایم پی اپنا حلقہ لیڈ کرے گا. That's it. حکومت جاتی ہے تو جائے, کیونکہ پہلے بات چل رہی تھی کہ علی امین گنڈاپور جو کر رہے ہیں اس کے نتیجے میں گورنر راج لگ سکتا ہے, ایمرجنسی لگ سکتی ہے. اور یار لالن انہیں تو لگ رہا ہے نا لالن. اتنے جتنے یہ علی امین سے تنگ ہیں, اگر گورنر راج لگانا اتنا آسان ہوتا نا, وہ علی امین آدیواسی کا پتر نہیں ہے کہ جن والی دیں اسپیئر کر کے بیٹھے رہے. لالن بھائی. صحیح. اچھا مجھے یہ بتائیے کہ اب علی امین گنڈاپور آئے تھے 4 اکتوبر کو اور یہاں پر چائنا چوک سے وہ کے پی ہاؤس چلے گئے, پھر ان کی ایک پراسرار گمشدگی, پھر ان کا جو اسمبلی میں آ کر خطاب تھا اس میں انہوں نے کہا تھا کہ جو بات ہوئی ہے یا جہاں پہ بھی بات ہوئی ہے انہیں یقین ہے کہ انشاءاللہ 11 مرتبہ لفظ انشاءاللہ انہوں نے استعمال کیا تھا کہ پاکستان کی بہتری کے لیے فیصلے ہوں گے. تو وہ جو کمٹمنٹس علی امین گنڈاپور کو ملی تھی وہ پوری نہیں ہوئی, لہٰذا اب یہ 24 نومبر کی مجھے تو کسی کمٹمنٹ کا نہ پتہ ہے, نہ علی امین صاحب نے مجھ سے کوئی ایسی بات کی ہے, نہ علی امین صاحب نے کسی اور سے کسی ایسی کمٹمنٹ کی بات کی ہے. لفظ کمٹمنٹ استعمال نہیں کیا تھا انہوں نے. یو آر رائٹ. میں آپ جو بات انہوں نے کی نہیں اس کا تو میں آپ کو جواب بھی نہیں دے سکتا. احتجاج کیونکہ آپ نے ہمارے تمام راستے بند کر دیے ہیں. آپ ہماری توشہ خانہ 2 جیسے بے بنیاد کیس کے اندر بھی آپ ہماری بریت کی درخواستیں جو ہے وہ فارغ کرتے ہیں. آپ عدت کیس میں خان صاحب کی اور ان کی ججہ کو مہینوں ان لافلی اندر رکھتے ہیں. آپ ہمارے ہزاروں ورکروں کو اندر بند کر کے بیٹھے ہیں. ایسے لگتا ہے جیسے آپ نے عدالتیں بھی یرغمال بنا لی ہیں. اچانک پنجاب میں کورٹس نے ڈیلی کرنے شروع کر دیے ہیں ٹرائلز. تو پارلیمنٹ کے اندر سے آپ ایم این ایز کو اٹھا لیتے ہیں. اس ملک کے 3 اپوزیشن لیڈرز کو, پنجاب اسمبلی, سینٹ اینڈ اپوزیشن لیڈر آف پاکستان نیشنل اسمبلی کے جو تھے, ان کو آپ اٹھا کے حبس پجا میں رکھ کے اس کو آپ ڈریگ کرتے ہیں گاڑیوں میں سے اور پھر آپ دفعہ 144 کا بہانہ بناتے ہیں. آپ مجھے بتائیں عیسیٰ نقوی, ہمارے پاس سڑکوں پہ حتمی احتجاج کرنے کے علاوہ اپنے قائد کو باہر نکالنے کا کیا راستہ بچ جاتا ہے؟ خود بتائیں آپ مجھے. ظاہر ہے کہ آپ کی پولیٹیکل اسٹریٹجی ہے وہ تو اب آپ نے اس کو کارو آؤٹ کرنا ہے, لیکن اس سارے معاملے میں کچھ آپ کے پرانے کولیگز اور دوست وہ آپ کو کچھ مشورے دیتے, میں آپ کو سنوانا چاہتا ہوں. قمر زمان قاہرہ صاحب کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ تو پہلے تو بات 5-10 ہزار, آپ سن لیجئے, آپ ذرا سن لیجئے شیخ صاحب. شیخ صاحب سن لیں سنوائیں جی قاہرہ جی. شیخ صاحب 2000 4000 5000 10,000 بندہ وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ لے کر بڑی خوشی ہے, میں بڑی خوشی ہے.
मैनू बड़ी खुशी है कि कायरा साहब भी अज जो है ना थम बन गए ने रियासत दे, हम सब रियासत है, समझ आई। कायरा साहब जो नए थम बने और हमें मशवरे दे रहे हैं, तो कायरा की ये बात सुन के बड़ी शर्म महसूस हुई। कायरा साहब यूजुअली सेम बातें करते हैं, मगर ये जो गुफ्तगू हुई है, मुझे ये वही सोच है जिसने जुल्फकार अली भुट्टो को फांसी लगवा दी। ये वो सोच है। ये उस वक्त भी ऐसे ही करते होंगे कायरा साहब जैसे लोग कि की फायदा 2-4 हजार बंदे बाहर आ जाएंगे, की फायदा, कौन कोशिश करेगा, कौन बाहर निकलेगा। और लोग कहते हैं कि उस वक्त इस किस्म की जो क्यादत थी पीपल्स पार्टी की, वो सारे ने इंश्योर किया कि मनी गिरफ्तारियां होंगी। और फिर अंग्रेज सहाफी बड़ी चीजें लिखते हैं, वो एक भट्टू साहब के बारे में लिखते हैं कि जिस वक्त वो सहाफी वहां भट्टो साहब की कब्र पे गया तो देखा कि एक भट्टू जो है वो सर पे डाल रहा था कब्र की मिट्टी और वो रो रहा था। मेरे ख्याल में यासीन भट्टू के बारे में लिखा उन्होंने, मुझे अब नाम एग्जैक्टली याद नहीं, गोरे ने अपनी किताब में लिखा है। तो उसने साथ वाले से पूछा कि ये क्या है, उन्होंने कहा ये तो बड़ा बड़ा लीडर सी पीपल्स पार्टी का। अच्छा, तो ये क्या कर रहा है? उसने कहा ये तो बहुत मातम कर रहा है और बहुत ही अफसोस कर रहा है। और उसने कहा जिसले भुट्टो नु अगले फांसी ला रहे सन या उन्होंने फैसला किया ये कितने संसार क्या यही सोच रहे सन जरा सोच। उन्होंने कहा इस किस्म के लोग हैं जिनकी वजह से भुट्टो साहब को फांसी हुई। सो मैं ये समझता हूँ एक मिसाल हमारे सामने मौजूद है। हम अपने लीडर के लिए निकलेंगे, हम रूल ऑफ लॉ के लिए निकलेंगे, हम अपने मैंडेट की वापसी के लिए निकलेंगे। और चाहे कोई गिरफ्तार हो जाए, चाहे कोई अंदर चला जाए, बाहर चला जाए, एहतजाज हमारा हक है। पीपल्स पार्टी जैसी हुकूमत जो ह्यूमन राइट्स की पार्टी जो ह्यूमन राइट्स और क्या लिबरल किस्म के ये नारे मारे मारते फिरते हैं, इनके कायरा जैसे लीडर के मुंह से ये गुफ्तगू शर्मनाक है। मैं ये समझता हूं दे शुड एप्रिशिएट पीटीआई कि इस वस्तायत के बावजूद भी हमारे लोग एहतजाज करने को तैयार हैं, बार बार कॉल्स देते हैं, बार बार निकलते हैं। आप अप्रिशिएट करने की बात कर रहे हैं शेख साहब, वो बता रहे हैं कि अगर आप बाहर निकलेंगे तो रियासत आपके साथ क्या सलूक करेगी। कायरा साहब की दोबारा ये वाला हिस्सा भी सुन लें, वो आपको डरा किस बात से रहे हैं। सुन ले डरा रहे हैं, हमें क्या उससे सुन तो लीजिए। मैंने सुन लिया है। हाँ चले ठीक है, बताइए जी शेख साहब। कानून खामोश हो जाएगा, आपको तो निकलने ही नहीं देंगे। ये मेरा ये नून लीग दी हुकूमत दे मतलब है कि उसको स्पॉन्सर बनने की कोशिश कर रहे हैं और रियासत दे कि जी ये ऐसी अनलॉफुल एक्शन जो हमारे वर्कर के अगेंस्ट हो सकते हैं, ये उस हवाले से पहले प्रीएम्प्टिव स्ट्राइक करने की कोशिश कर रहे हैं कि जी अगर ऐसे हो गया तो हमारा वर्कर डरने वरने वालों में से नहीं है। अगर एक वर्कर भी रह जाता ना पाकिस्तान में तो वो एक भी इस्लामाबाद पहुंचेगा क्योंकि खान की कॉल है। तुम लोगों की तरह इस मसले जिस वक्त मुल्क में आईन खतरे में हो, कानून की अमलदारी ना हो, आपका कायद जेल के अंदर हो, तो फिर इस किस्म की गुफ्तगू हम सुनना भी पसंद नहीं करते हैं। मैं फिर दोबारा कहूंगा इसी किस्म की गुफ्तगू और सोच के लोग थे जिनकी वजह से भुट्टो साहब को फांसी हुई। सही। अच्छा शेख साहब, अब ये तो जाहिर है कि वो लोग हैं जो हुकूमत के साथ खड़े हैं, ये वो है सारा मुल्क बाहर निकालते ईसा अगर ये उस वक्त सारा मुल्क बाहर निकाल लेते तो शायद नतीजा कुछ और होता, मगर यही सोचते रह गए कि 4000 निकलेंगे तो क्या होगा, 5000 निकलेंगे तो क्या होगा, मौजा करो फिर। सही। अच्छा ये तो है जाहिर है कि जो हुकूमत के इत्तेहादी हैं, इन्होंने जाहिर है कि हुकूमत की फेवर में स्टेटमेंट्स देनी है, लेकिन फिर कुछ हैं जो अपोजिशन में है। एक बात चल रही थी ग्रैंड अपोजिशन अलायंस की कि गालिबन शायद मौलाना फजलुर रहमान, उनका कोई रिप्रेजेंटेटिव जनाब मेंगल साहब, अख्तर मेंगल साहब, शायद वो जाकर मुलाकात करें महमूद अशरकज़ई साहब जेल में, और फिर एक कलेक्टिव एफर्ट होगा, एक कलेक्टिव कॉल होगी पूरी अपोजिशन की। लेकिन जैसे ही आपने ये कॉल दी, कामरान मुर्तज़ा साहब, ये कॉल जब हुई, एक जाहिर है कि बात तो चल रही थी ना कि अपोजिशन के और में एक इत्तफाक राय पैदा कर लिया जाए। आपके डेलीगेशंस गए, मौलाना से मुलाकातें की, आपके डेलीगेशंस गए, असद कैसर साहब गए, बैरिस्टर गौहर गए। मौलाना साहब को फाइल कर रहे थे कि आप वोट न दें उस मुसवदे पे 26। फिर उनकी अपनी पार्टी थी, वो उन्होंने हमारे साथ एंगेज भी किया, उस मुसवदे को टोन डाउन भी किया, मगर उसके बाद उन्होंने अपनी मर्जी की, वो ठीक हो गया। हमने को कामरान मुर्तज़ा साहब पे कोई एतराज तो नहीं किया, हमारी अपनी पार्टी है, हमारी एंगेजमेंट अपोजिशन की राय सुन ले, अपना है। सुन लीजिए, ये मौक़िफ़ जरा चलाएं कामरान मुर्तज़ा साहब का इस 24 नवंबर की कॉल के हवाले से। दोनों के लिए जो है ना मेरा जी शेख साहब, 10 दिन का वक्त कम है तैयारी के लिए, नताइज हासिल नहीं होंगे।
उनकी मेहरबानी है, उनके मशवरे की, मगर आई एम सॉरी, वी आर एन इंडिपेंडेंट पार्टी, वी कैन टेक आवर डिसीजंस। हमारा फैसला जो है वो इमरान खान साहब ने किया है इस डेट का, और कायद का हुक्म जो है वो सारा आंखों पे है, बात खत्म हुई। उनके मशवरे का शुक्रिया, मैं उन्हें कोई ऐसी मतलब है कि वो उनका राइट है, वो हमें मशवरा दे सकते हैं, हम उनसे एंगेज करते रहे और कर रहे हैं, बट एट द एंड ऑफ द डे वी आर इंडिपेंडेंट पार्टी हु हैव टू टेक देयर ओन डिसीजंस। सही। अच्छा शेख साहब, मेरे साथ रहिएगा, मुझे एक शॉर्ट ब्रेक पे जाना है, वापस आएंगे। आपकी पार्टी के मुतल्लिक अंसार अब्बासी साहब की एक बड़ी अहम खबर आई है जिसमें वो बता रहे हैं कि आपकी पार्टी भी शायद वन पेज पर नहीं है, और फिर लंदन में जो चल रहा है उस पर भी आपका तबसरा दरकार है। बात करते हैं आफ्टर द ब्रेक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। शेख वकास अकरम साहब मेरे साथ मौजूद हैं। शेख साहब, आपने खबर देखी होगी, अंसार अब्बासी साहब ने दावा किया है द न्यूज में कि उनकी आपकी पार्टी के बड़े अहम रहनुमाओं से बात हुई है और वो नाखुश हैं 24 नवंबर की कॉल के हवाले से, ये डू और डाई के हवाले से, और फिर वो बात कर रहे हैं, अंसार अब्बासी साहब कह रहे हैं कि उन्होंने मुझे ये कहा है कि वो जाकर जेल में खान साहब को मनाएंगे कि ये कॉल वापस लें, और फिर लॉजिस्टिक्स कैसे पूरी होगी, पार्टी के अंदर जो है वो एक बड़ी राय मौजूद है। ये कौन लोग हैं आपकी पार्टी के? पता नहीं जी, अगर अंसार अब्बासी साहब भाई हैं हमारे बड़े, और बड़ा एहतराम है उनका, अगर वो उन लोगों का नाम लिख देते तो ज्यादा बेहतर होता, तो क्योंकि उन्होंने नाम नहीं लिया इसलिए मेरे लिए तो ये मुहम्मा ही है। क्योंकि अभी कल रात भी एक पार्टी मीटिंग हुई जिसमें तमाम जिम्मेदारान और कायदीन जो बाहर मौजूद हैं वो बैठे हुए थे, और इसमें से किसी ने ऐसी बात नहीं की। पार्टी के अंदर 100 डिस्कशन होती हैं, चलती रहती हैं, बट जब कायद का हुक्म आ गया तो बात खत्म हो गई। हर कोई अब अपनी अपनी तैयारियों पे लगा हुआ है। मैं तो इस किस्म की कोई वो नहीं देखता हूँ, ना मुझे समझ आ रही है ऐसी कोई चीज मौजूद। कोई ठीक क्यों है, चाहता है। आप लोगों ने कमेटी बनाई है, की बात की है जी, आप लॉजिस्टिक्स की बात की है, मुझे जरा वो बंदे बता देना, या तो ये वो लोग हों जो परेशान हैं, जो लॉजिस्टिक्स के जिम्मेदार हों, तो फिर तो मैंने बड़ी टेंशन होगी। मगर जरा मैंने मुद्दा दसो ना जी जिन लॉजिस्टिक्स का इशू हो गया है, तो मैंने पता आपको देखो पूछो मैं पिछले लॉजिस्टिक्स का बंदोबस्त हूँ कितना सी, अगर कोई है तो ना भी दसो सानू थोड़े जाए। सही, ठीक है। अब मुझे बताएं, आप लोगों ने कोई कमेटी बनाई है 3 या 5 रुकनी, उसने मज़ाकरात भी करने और एहतजाज के हवाले से डिसीजंस भी लेने हैं कि कब तक जारी रखना है, तो वो किन से बात करेगी? राना सनाउल्लाह से बात करेगी, एस्टैब्लिशमेंट से बात करेगी, मोहसिन नकवी से? कोई ऐसी कमेटी हमने कोई नहीं बनाई। खान साहब ने जिक्र किया गुफ्तगू मीडिया से करते हुए कि मैंने एक कमेटी मेरे जहन में है जिसको मैं डिस्क्लोज नहीं करूंगा। जब खान साहब वो डिस्क्लोज कर देंगे हमें भी पता लग जाएगा, हम आपसे शेयर कर लेंगे, और अभी तक तो वो डिस्क्लोज नहीं हुई है। नंबर 1, उस कमेटी के पास जो क्लोजर ऑफ द प्रोटेस्ट है, क्योंकि 1-2 दफा ऐसे हुआ कि क्लोजर जो है उसके ऊपर थोड़ा सा मिसअंडरस्टैंडिंग हुई और जिसकी वजह से काफी सारी जो है वो बैड टेस्ट डेवलप हुआ। हम चाहते हैं कि वो जो क्लोजर है, खान साहब ये चाहते हैं वो एक कमेटी के हाथ में हो जो उस क्लोजर का फैसला करे, और अगर हमारे अहदाफ जो है वो मुकम्मल हो जाए और हमारे मुतालबात मान लिए जाएं, तो जिन्होंने मुतालबात मानने हैं और जिन्होंने ये चीजें डिलीवर करनी है, अगर वो को बात करना चाहेंगे मुतालबात मानने के बाद, याद रखिएगा, तो फिर वो कमेटी होगी, उससे बात कर, बट मुतालबात के अलावा किसी किस्म की कोई मुज़ाकरात नहीं होंगे। बड़ा क्लैरिटी के साथ आप सही। अच्छा शेख साहब, एक तो जाहिर है कि सियासी मंजरनामा यहाँ पर चल रहा है, उस पर हम बात कर रहे हैं, फिर लंदन में एक इकट्ठ हुआ हुआ है, मियाँ साहब गए थे लंदन, फिर अमेरिका, फिर वापस लंदन आए, फिर जनेवा गए, फिर अब वापस लंदन आ गए हैं। मरियम नवाज साहिबा जनेवा गई थी, वो भी लंदन आ गई हैं, लेकिन कुछ चीज़ें चल रही हैं। अभी ख्वाजा आसिफ साहब कल वहाँ पर एक अंडरग्राउंड से बाहर निकल रहे थे ट्रेन से, और उनके साथ एक वाकया पेश है, और जब फैमिली इनकी एवनफील्ड अपार्टमेंट से निकलती, मैं आपको सुनवाना चाहता हूँ बीप करके, ऑब्वियसली उसमें बड़े नाज़ेबा अल्फाज भी इस्तेमाल किए गए हैं, जो लंदन में इमेजेस आ रहे हैं, उस पर मुझे आपकी राय दरकार है, लेकिन पहले जरा देख लें वहां चल क्या रहा है। जी शेख साहब, ये वहां पर चोर चोर के नारे, धमकी ख्वाजा आसिफ साहब को, फिर गालियां, ये सब कुछ चल रहा है, तो आपकी पार्टी से एफिलिएटेड लोग हैं, खुद को तहरीक इंसाफ का क्लेम करते हैं, ओवरसीज पाकिस्तानी हैं, आप लोग इस सारी चीज को ओन करते हैं, कंडेम करते हैं, व्हाट्स योर टेक ऑन दिस? पहली बात तो जो आपने चोर की बात की है, ईशा नकवी साहब, मैं आपको बड़ा क्लियर कह दूं, वो इंग्लैंड वाले थे, उन्होंने मेहरबानी है कि वो इन्होंने चोर कह रहे हैं। वो तो जब ये लोग और इनके वज़ीर आज़म असेंबली के अंदर आते हैं तो यहाँ भी चोर चोर के नारे रखते हैं। जब चीफ मिनिस्टर साहबा पंजाब असेंबली में जाती हैं तो वहाँ भी चोर चोर के नारे लगते हैं। ये चोर कहना ये कौन सी को अचंभे वाली बात है? जिन्होंने पाकिस्तान वाले माफी नहीं देते वो कहते ने चोर चोर थे, लंदन वाले ने क्या छड़िया तो की हो गया भाई। नंबर 1। नंबर 2,
ہمارے پارٹی کے کسی عہدیدار یا ورکر نے گالی دی ہے مجھے تو اس کا پتہ نہیں ہے، مگر پبلک ہے پاکستانی وہاں پہ موجود ہے، ڈائسپورا ہے، اوورسیز پاکستانی ہے، بڑی تعداد میں ہے، تو اگر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جی ان لوگوں نے پاکستان کو لوٹا ہے، مینڈیٹ چوری کیا ہے، تو ہر کوئی اپنے مزاج کے مطابق ریاکٹ کرتا ہے. تو اگر ایسے بندہ ہوتا ہے تو گالی نکال دیتا ہے، کوئی آپ کے میرے جیسا ہوگا تو شاید کنڈم کر دے گا. تو یہ کون سی ایسی انہونی بات ہے جب اگر آپ دنیا کی تاریخ اٹھائیں. لیکن آپ بطور سیکٹری انفارمیشن پی ٹی آئی اس کو کنڈیم کرتے ہیں، یو آر اوکے ود دس؟ کیونکہ چلیں ٹھیک ہے، میں آپ کو نا پہلے میاں محمد نواز شریف نے کہا کہ آپ لوگوں نے ایک غلط کلچر انٹروڈیوس کروایا پاکستان کی سیاست میں، شاید پاکستان کی سیاست ان تمام چیزوں سے پاک تھی. میاں صاحب نے آپ کی سیاست انٹروڈیوس کی ہوئی پر کیا تبصرہ کیا وہ سنیے. جی شیخ صاحب، میاں صاحب کہہ رہے ہیں کہ آپ لوگوں نے پاکستان کی سیاست کو گندا کر دیا، بڑا برا کلچر انٹروڈیوس کروایا. نہیں، میں میاں صاحب کی بات سے اتفاق بالکل نہیں کرتا ہوں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ خان صاحب کی حکومت تو بہت بعد میں آئی ہے. پاکستان پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این یہ پچھلی 2 دہائیوں میں ہماری حکومت آنے سے پہلے ایک دوسرے کے ساتھ کیا کرتی رہی ہے شاید میں آپ کو ٹی وی پہ بتا نہیں سکتا. محترمہ بے نظیر بھٹو کے حوالے سے وہ جو پمفلیٹ جہازوں سے گرائے گئے، میرے خیال میں آپ کو شاید یاد ہوگا، آپ تو بڑے پرانے صحافی ہیں، وہاں سے لے کے جو گفتگو محترمہ شہید کے حوالے سے شیخ رشید سے لے کے نون لیگ کے جو باقی لوگ کرتے رہے ہیں، مجھے وہ دہرانے کی ضرورت نہیں ہے. دوسری طرف پیپلز پارٹی کے لوگ میاں صاحب کے حوالے سے کیا گفتگو کرتے رہے ہیں جلسوں میں باقاعدہ طور پہ. یہ تو کوئی ایک لون انسیڈنٹ تھا، کسی پاکستانی نے اپنے غصے کا اظہار کیا، گال گلوچ کر دی. یہ ایک دوسرے کو جلوسوں میں کھڑے ہو کے گندی گالیاں نکالتے رہے، محترمہ کو یہ نکالتے رہے، محترمہ کی پارٹی. تو ان کے منہ سے یہ باتیں اچھی نہیں لگتی ہیں. سو یہ ڈونٹ میک اٹ این ایشو. تو آپ اگر ٹھیک حکمران ہو، وہ آپ کہتے ہیں ان کی قسمت میں احتجاج لکھا ہوا ہے، آدھی قسمت میں احتجاج لکھا ہے تو وہ مطلب کر رہے ہیں احتجاج. جو تھوڑی قسمت نکالا سونیا لکھی ہے تو سڑوں پہ کے. اچھا، لیکن آپ کی پارٹی نے بڑا اسٹرانگلی جو ہے وہ تنقید تو کی مریم نواز صاحبہ پہ کہ وہ جس طریقے سے چلی گئیں جنیوا، چیف سیکرٹری وہاں پر موجود تھے. تو مریم صاحبہ نے اپنے حوالے سے کچھ بتایا ہے کہ میں تو ایک ایسے علاج کے لیے آئی ہوں جو پاکستان میں ہو ہی نہیں سکتا. یہ ذرا سنیں مریم نواز صاحبہ نے کیا کہا ہے. جی شیخ صاحب، مریم نواز صاحبہ کہہ رہی ہیں ذاتیات پہ آپ لوگ بات کر رہے ہیں. میں تو میرے علم میں تو کوئی میرے پارٹی کے کسی ایم این اے، ایم پی اے یا ذمہ دار نے کوئی ایسا کینسر کے حوالے سے کوئی ویلاگ نہیں کیا. سو میرے علم میں یہ نہیں ہے. اگر کسی نے کیا ہے تو ان کو پتا ہوگا. میرے علم کے مطابق میری پارٹی کے کسی ایم این اے، ایم پی اے، ذمہ دار نے کوئی اس قسم کے کینسر کے حوالے سے بات نہیں کی. ہاں، یہ باتیں سب نے کی ہیں اور یہ میں نے بھی کی ہے کہ 35 سال کا اقتدار اور اب پھر اقتدار 35 پلس، اس اقتدار کے دوران آپ جو ہے اس ملک کے اندر کوئی ایک ایسا ہاسپٹل نہیں دے سکے جس کے اندر، چلو میں یہ تو نہیں کہتا کہ ہر ضلع میں، وہ کہ آپ کی ذمہ داری اتنے سال کے اقتدار کے بعد تو یہی تھی کہ ہر ضلع میں یہ فیسلٹیز ہوتی ہیں. آپ لاہور یا اسلام آباد میں ہی کوئی ایک ایسا اسپتال بنا جاتے جس میں یہ جو کوئی ریئر کنڈیشن بتائی ہے تو یہ اس کا علاج ہو سکتا. تو ایسے غریب ملکوں میں جو آپ کو ریئر کنڈیشن ہے، اللہ تعالیٰ کی ذات شفا دینے والی ہے. اللہ کی ذات ہی شفا دیتی ہے، اللہ سب کو شفا دے گی. یہاں پہ بہت سے ایسے غریب بھی ہیں. اگر بی بی کو یہ ایشو ہو سکتا ہے تو بہت سے غریبوں کو بھی ہوگا. تو کیا ہی اچھا ہوتا کہ 35-40 سال کے اس اقتدار میں آپ کو ایک ہاسپٹل ایسا بنا دیتے جس میں ریئر کنڈیشنز کو غریب آدمی جو سوئٹزرلینڈ نہیں جا سکتا ہے وہ بھی ٹریٹ ہو جاتا. تو یہ بات تو کہنا ہمارا حق بنتا ہے، اس پہ تو کسی کو اعتراض نہیں ہونا چاہیے. صحیح. گوئنگ بیک ٹو احتجاج والی بات، آپ لوگ پر یقین ہے اور تیاری مکمل ہے؟ سردیوں کا موسم، ایڈونٹ آف ونٹرز، اسلام آباد اور یہاں پر لوگوں کو لا کر اینڈ گیم کیا ہے آپ کے ذہن میں؟ ظاہر ہے کہ شروع آپ نے کیسے کرنا ہے یہ تو ہمیں نظر آ رہا ہے، آپ نے ختم کیسے کرنا ہے؟ مطالبات پورے ہو، خان نے کہا مطالبات پورے ہوں گے تو گھر چلے جائیں. اگر مطالبات پورے نہیں ہوتے گرفتار کر لیں، روک لینا ہی کو جی ہے نا، اور کی ہے. اور اگر اس کے نتیجے میں آپ کی خیبر پختونخوا کی حکومت جاتی ہے؟ حکومتیں میٹر کوئی نہیں کرتی، ہمارے لیے عمران خان میٹر کرتا ہے. پنجاب کی تیاری کیسی ہے؟ پنجاب کی تیاری اس فسطائیت کے دور میں جتنی میکسیمم ہو سکتی ہے وہ کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ بہتر کریں. کرینے ساتھ لے کر آئیں گے؟
میرے علم میں ابھی اس قسم کی کوئی آپریشنل اسٹریٹجی میرے ساتھ نہیں ہے. جب ہوگی تو میں آپ سے شیئر کروں گا انشاءاللہ. صحیح. بہت بہت شکریہ. شیخ وقاص اکرم صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، رہنما پاکستان تحریک انصاف، سیکرٹری انفارمیشن. پاکستان کے سیاسی منظرنامے پر اب انتظار ہو رہا ہے کہ 24 نومبر کے اراؤنڈ مزید کیا ڈیولپمنٹس ہوتی ہیں. بریک لیں گے، بریک سے واپس آئیں گے، گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. پاکستان تحریک انصاف نے 24 نومبر کے لیے فائنل کال کا اعلان کیا ہے. احتجاج ہوگا اسلام آباد میں. اس معاملے پر گفتگو کرنے کے لیے مجھے سیگمنٹ میں جوائن کر رہے ہیں رہنما JUIF جمعیت علماء اسلام پاکستان کامران مرزا صاحب. سینیٹر صاحب، تھینک یو سو مچ فار جوائننگ می. ایک جو سب سے سر فہرست مطالبہ تحریک انصاف کی طرف سے رکھا گیا ہے وہ ہے 26ویں آئینی ترمیم کو ریورس کیا جائے. آپ سمجھتے ہیں، کیونکہ آپ لوگوں کے ووٹوں سے ہی یہ آئینی ترمیم ممکن ہوئی، کہ یہ 26ویں آئینی ترمیم نے اس قدر بیڑا غرق کر دیا پاکستان کے آئین کا کہ اس کو ریورس ہونا چاہیے، اور اس مطالبے کی حد تک آپ ساتھ ہیں؟ میرا بھائی، اس میں جہاں تک 26ویں آئینی ترمیم کی بات ہے، PTI تو اس میں تقریباً ہر معاملے میں ہم نے اس کے ساتھ شیئر کیا، ہر بات کو شیئر کیا، اور اس میں 5 امینڈمنٹ جو ہے نا وہ ہماری ہیں. وہ تو ظاہر ہے اس کے ساتھ ان کا کوئی لین دین نہیں ہے. باقی ریمیننگ میں جو ہے نا وہ ان کے ساتھ جو ہے نا وہ شیئر کیا ہوا ہے، اور جس حد تک جو ہے اس کو کی گریوٹی کو کم کر سکتے تھے کم کیا. اس کے باوجود وہ ریورس کرانا چاہتے ہیں، یا آپ کے خیال میں اس نے پاکستان کا بیڑا غرق کر دیا تو اس کو ریورس کروائیں؟ یقیناً بولتے. لیکن آپ سمجھتے ہیں کہ یہ مطالبہ صائب ہے، یہ جائز ہے؟ پاکستان کا عدالتی نظام بالکل تبدیل ہو گیا ہے اس ترمیم کے بعد. یہ سوال میرے سے نہیں بنتا نا. ہم نے ووٹ دیا نا، ہم نے ووٹ دیا، جن شرائط میں دیا، جو کچھ ہم نے کر کے دیا، اس کے بعد تو ظاہر ہے یہ سوال مجھ سے نہیں بنتا. یہ مطالبہ جائز یا ناجائز کا سوال تو اب PTI سے بنتا ہے، اور اس کے بعد ان سے دوسرا سوال پھر یہ بنے گا کہ وہ جو 22 جو ان 27 میں سے 22 کلازز ہیں، وہ 22 کلازز کے شریک تھے یا نہیں تھے، وہ JUI شریک تھے یا کسی طرح سے بھی شریک تھے، وہ اس کے ساتھ شریک تھے یا نہیں تھے. یہ اس کے باوجود بھی چیزیں ریورس ہو سکتی ہیں. اگر اس میں کوئی غلطی ہے تو غلطی کی نشاندہی ہونی چاہیے. ساری کی ساری ایز اے ہول تو نہیں جائے گی نا امینڈمنٹ. اس میں کوئی پارٹلی جو ہے نا اس میں کوئی غلط ہوگا تو وہ غلط کو جو ہے وہ غلط کو پہلے بتائیں تو صحیح نا کہ کون سا غلط ہے، یا آپ بتائیں کہ کون سا اس میں کیا غلطی ہے، تو اس کو یقیناً ٹھیک کیا جا سکتا ہے. اس کو ریورسل اس کی 27th امینڈمنٹ کے ذریعے آ سکتی ہے. ایون وڈرا کرنے کے لیے 27th امینڈمنٹ جو ہے نا اس کی ریکوائرڈ ہوگی. وہ ظاہر ہے کہ تحریک انصاف ایکسپلین کر سکتی ہے کہ ان کے اعتراضات کیا ہیں، لیکن آپ اس تمام وقت کے دوران تحریک انصاف کے ساتھ بھی رابطے میں تھے اور بہت ساری چیزوں پر ان سے مشاورت کر کے ان کی مرضی سے شامل بھی کروائی گئی تھی. یہ تو ہمارے علم میں ہے. تو کیا آپ اس بات کی تصدیق کر سکتے ہیں کہ تحریک انصاف کمفرٹیبل تھی اس آئینی ترمیم کے حوالے سے، اگرچہ انہوں نے ووٹ نہیں دیا اس وقت؟ جی، اس وقت جتنے بھی ان کے ساتھی بیٹھے تھے ہمارے پاس، کیونکہ آتے جاتے رہے، تو انہوں نے کہا کہ جی جو اس کا جو اس میں جو خراب باتیں تھیں تقریباً آلموسٹ ساری نکل گئی ہیں. اب سٹل جو ہے نا ایک تو بینچز والی بات، اس کے اوپر اعتراض کیا جا سکتا ہے. میں نشاندہی کر دیتا ہوں نا، ایک جو اسپیشل بینچ کی بات ہے اس میں، کانسٹیٹیوشنل بینچ کی، اس پہ اعتراض کیا جا سکتا ہے. یہ درست بھی ہو سکتا ہے، یہ غلط بھی ہو سکتا ہے. اور دوسری بات جو ہے اس میں جو ہے وہ پینل تھا، اور پینل کے نتیجے میں سینئر جج چیف جسٹس نہیں آیا، بلکہ اس کے بعد تیسرے نمبر کے جج جو ہے چیف جسٹس آئے. تو زیادہ سے زیادہ اگر اس میں کوئی اگر ایسی بات ہو سکتی ہے تو اس بات پہ اعتراض کیا جا سکتا ہے. اس کو چیلنج کیا بھی جانا چاہتے ہیں وہ تو کر لیں. اس پہ یہ ان کو اعتماد میں لیا گیا تھا، ہر چیز پہ ان کو جس طرح سے جتنا ممکن ہو سکا تھا. اور جو بہت زیادہ جس پہ ان کو اسٹل جو ہے وہ معاملات تھے، وہ ایون جب طاہر صاحب لیگس پہ تھے سینٹ میں، اس وقت تک بھی میں ٹھیک کرواتا رہا معاملات کو. ہمارا بھی اعتراض تھا مگر ان کا بھی اعتراض تھا، تو ہم نے، کیونکہ میں نے ان کو بتایا تھا کہ میں نے ٹھیک کروا دیا. یہ جیسے اپنا اس کا کانسٹیٹیوشن بینچ کا سینئر جج اس میں لفظ استعمال ہوا ہوا، اور وہ سیریل نمبر 3 میں جو ٹیبل بنا ہوا اس میں سیریل نمبر 3 پہ تھے. میں نے جو ایگری کروایا تھا، اور وہ اس میں اس وقت جب ہاؤس میں لائے ہیں تو اس کو سیریل نمبر 2 پہ کیا ہوا تھا، اور پریزائڈنگ جج لکھ دیا ہوا تھا کانسٹیٹیوشن کو. تو وہ دوستی اسی وقت ہوئی تھی، کھڑے ہوئی تھی، اور زبانی ہوئی تھی، رائٹنگ بھی نہیں ہوئی تھی. تو یہ ساری چیزیں جو ہے نا اس میں PTI ہمارے ساتھ انگیج ہم نے ضرور کیا تھا، ہر طرح سے انگیج کیا تھا. ایون جو ہے اتنا بھی ہم نے کیا تھا کہ جیل میں ان کی ملاقات نہیں ہو رہی تھی. مولانا صاحب نے خود جو ہے اس میں
مینیج کروایا تھا کہ ان کی ملاقات جو ہے نا ہونی چاہیے تاکہ یہ انسٹرکشن دیں اس میں عمران خان صاحب سے. یہ سارا کچھ ہوا ہے. پھر ان کا حق ہے کہ وہ اس کو غلط کہیں یا اچھا کہیں برا کہیں یا اس پہ تنقید کریں یا تنقید نہ کریں گے. ان کا حق ہے. اس کو چیلنج کرنے کا بھی حق ہے, اس کے خلاف احتجاج کرنے کا بھی حق ہے ان کا. لیکن آپ کو نہیں لگتا کہ زیادہ بڑا مسئلہ اس بات میں آ گیا ہے کہ جو ری کمپوزیشن یا ری کانسٹیٹیوشن آف جوڈیشل کمیشن ہے وہاں پر واضح طور پر نمبر گیم حکومت کے ہاتھ میں آ گئے. یعنی بینچز کا بننا, آئینی بینچ کا بننا, ججز کی اپوائنٹمنٹ, ان کی پرفارمنس ایویلویشن, اب حکومت کا کنٹرول جوڈیشری پر بہت بڑھ گیا, وچ از اگینسٹ دی ویری پرنسپل عدلیہ کی آزادی, ٹرائیکاٹمی آف پاور. ویسے پہلے ججوں کا اپنا کنٹرول ہوا کرتا تھا, ٹھیک ہے, جس کے نتیجے میں ہوتا یہ تھا کہ ان کے جو چیمبرز کے لوگ تھے, یہ راستہ جو ہے ججز نے خود دکھایا ہے. ان کے چیمبرز کے لوگ جس پہ ایون بار ایسوسیشن تنقید کیا کرتی تھی وہ پہلا کنٹرول تھا. اور اس کے بعد جب پارلیمانی کمیٹی میں معاملہ آتا تھا تو پارلیمانی کمیٹی کو بائی ججمنٹ آف کورٹ جو ہے نا اس کو انفیکٹو کر دیا ہوا تھا. یعنی اس وقت جو ہے نا یہ کام جو ہے کورٹ نے کیا ہوا تھا. آج اس میں حکومت نے کیا ہے, مگر حکومت نے اگر کیا ہے تو اس میں جو 26 امینڈمنٹ کے پرسنس میں یہ کمیشن بنا ہے اس میں پی ٹی آئی کے لوگ گئے ہیں یا نہیں گئے. جب میٹھا میٹھا ہپ اپ ہوتا ہے اور باقی کڑوا کڑوا تو ہوتا ہے, مطلب اس وقت پھر آپ کہتے ہیں نا کہ ہم اس میں بھی نہیں جاتے, تو پھر آپ اس میں جا کے کیوں بیٹھیں. صحیح. اچھا, جیسے ہی یہ 26ویں آئینی ترمیم پاس ہوئی اور مولانا فضل الرحمان نے فلور سنبھالا قومی اسمبلی میں, انہوں نے اپنی گفتگو کرتے ہوئے عمران خان صاحب کے حوالے سے بات کی کہ ان کے لیڈر ہیں, ان کے اوپر بھی سخت وقت ہے. آپ پر جب آیا تھا اس وقت میرا یہ موقف تھا, آج بھی یہ موقف ہے. تو ابھی جو عمران خان صاحب کے حوالے سے کچھ ایسی باتیں چل رہی تھیں کہ شاید جمعیت علماء اسلام کو اور مینگل صاحب کو, چکزئی صاحب کو, ان سب کو, اپوزیشن کو ایک ہی پلیٹ فارم پر اکٹھا کیا جائے گا. کیا آپ سے کوئی رابطہ کیا گیا تحریک انصاف کی طرف سے؟ میرے علم میں نہیں ہے کہ کوئی ایسا رابطہ, مگر اس سے پہلے مزید جو ہے نا وہ معاملات جب ہم کو کسی احتجاج کے لیے کہا جائے تو اس سے پہلے کیا معاملات جو ہے نا وہ کچھ متحدہ اپوزیشن پارلیمان کے اندر بنی ہے, کوئی اس کے اجلاس ہوتے ہیں, تو ان کے جو اپنا انہوں نے ایک اپنا وہ بنایا تھا, ایک اپنا پارٹیز کا اکٹھ بنایا تھا. کیا وہ پارٹیز کا اکٹھ قائم ہے؟ کیا محمود خان اچکزئی جو ہے نا ابھی تک ان کے ساتھ اسی طرح سے ہے, یا آپ نے دیکھا کبھی ان کو ماضی قریب میں جو ہے نا وہ ان کی کوئی ایکٹیویٹی دیکھی؟ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس کو جو ہے نا پہلے والے اتحاد کو انہوں نے افیکٹو بنا لیا. تو ہم تو کسی ایسے مسئلے میں کسی ایسے معاملے کے شریک کار بننے کے لیے تیار نہیں کہ جب آپ کا مطلب ہو, آپ کا کام ہو تو آپ اس میں بنا لیں, جب آپ کا کام نہ ہو تو وہ محمود خان اچکزئی کی طرح سے اس کو سائڈ پہ کر دیں. صحیح. اچھا, اس سارے معاملے میں ظاہر ہے کہ ایک شروع سے یہ سوال چل رہا ہے اور ماضی بڑا تلخ ہے جے یو آئی اور پاکستان تحریک انصاف کا. وہ دوریاں کم ہوتے ہوتے ایک سٹیج ایسی آئی کہ جہاں پر یہ لگا کہ شاید ایک براڈر الائنس جو ہے وہ بن سکتا ہے, لیکن تحریک انصاف نے 24 نومبر کا سولو فلائٹ فی الحال لینے کا فیصلہ کیا ہے کہ یہ احتجاج کرنے جا رہے ہیں. آپ کے خیال میں ماضی اگر سامنے رکھیں, آپ کی جماعت بھی بڑے دھرنے اور احتجاجی تحریکیں چلاتی رہی ہے, کتنے % امکانات ہیں آپ کے خیال میں 24 نومبر کی کال اپنے اہداف کے حوالے سے سکسیسفل ہونے کی؟ دیکھیے, اس کے لیے کام کرنا پڑتا ہے. اس وقت ان کی طرح حالت جنگ میں نہیں ہے, مگر اس کے باوجود ہمارے پاس اگلے 6, 8, 9 مہینے 10 مہینے کا پلان جو ہے وہ بالکل تیار ہے. ہم کو پتہ ہے کہ ہم نے جو ہے کس مہینے میں کہاں سے کیا معاملہ شروع کرنا ہے, کہاں پہ کون سا جلسہ کرنا ہے, کہاں سے کہاں کیا جلوس کرنا ہے. اگر آپ 8 دن کے بعد کال دیں گے اور اس میں بتائیں گے کہ جو ہے 60 دن کے بعد جو ہے نا وہ قیامت آنے والی اور اس میں قیامت نہ آئی, تو آپ اپنے ورکر کو مایوس کر رہے ہیں. آپ ایک ہائپ کریٹ کرتے ہیں اور اس ہائپ کو جو ہے نا اس کے بعد جو ہے بخود جو ہے نا اس کا وہ ڈیفیوز ہو جاتی ہے. پھر اس طرح سے یہ نہیں ہوا کرتا پالیٹکس میں. اس کے لیے تیاری کرنی پڑتی ہے, ہوم ورک ہوتا ہے. وہ ہوم ورک آپ کا مکمل نہیں ہے. ایون ہوم ورک میں یہ ہوتا ہے کہ دوسری پارٹیز کے پاس جاتے ہیں, ان کو اعتماد میں لیتے ہیں, ان کی محنت کرتے ہیں. جے یو آئی کو تو 1 منٹ کے لیے بھول جائیے کہ باقی پارٹیاں جتنی بھی ہیں, افسر مینگل صاحب ہیں, ڈاکٹر عبدالمالک صاحب ہیں, محمود خان اچکزئی ہیں, جماعت اسلامی ہیں, اور جتنی پارٹیاں جو گورنمنٹ کے ساتھ نہیں ہیں, کیا ان کو اعتماد میں لیا ہے اس کے لیے؟
अगर नहीं लिया तो फिर इसका मतलब है कि आप अपनी जानबूझ के इस तरह से कर रहे हैं, आप इसको नाकाम बनाना चाहते हैं, मतलब आप उस बेल को उत्तर चढ़ने ही नहीं दे रहे कि अभी कभी किसी वक्त ये ऐसा हो सके। तो क्या पुलों के नीचे से पानी गुजर गया या अभी भी वक्त है? अगर पीटीआई आप लोगों से राब्ता करती है तो अपोजिशन पूरी मुकम्मल एक इत्तेहाद के तहत इस एहतजाज में शामिल होने का कोई इम्कान है? मैं अर्ज कर रहा हूँ कि अभी तक जो है उन्होंने वो अपोजिशन जो है नहीं बनाई जो पार्लियामान के दोनों ऐवानों में बननी चाहिए। पीटीआई चूंकि बड़ी पार्टी है, बड़ी पार्टी का अपोजिशन लीडर बनता है, वो उनका अपोजिशन लीडर है। क्या कभी आज तक आपने इस 8-9 महीने में ये सुना है कि कोई मुतहदा अपोजिशन का पार्लियामान के अंदर किसी भी इजलास से पहले कोई इजलास हुआ? नहीं, ऐसा नहीं हुआ। अच्छा, गोइंग बैक, आप देख लीजिए ना फिर एक्सपीरियंस क्या है दोस्तों का। सही, ठीक है, दुरुस्त बात है। अब मुझे बताइएगा कि अब 26वीं आईनी तरमीम के तहत बहुत सारी तब्दीलियां आ चुकी हैं। आईनी बेंच की आज पहली समातें जो हैं वो भी हो चुकी, उसका नतीजा भी सामने आ चुका। अख्तर मेंगल साहब ने चैलेंज किया है बाकी दीगर लोगों के साथ भी, और उसमें आपके कॉलीग सेनेटर्स का बात को बुनियाद बनाया गया है कि उनसे जबरदस्ती वोट लिया गया है। आपका ख्याल है कि ये टेकअप हो जानी चाहिए ये दरख्वास्त, और अगर ये टेकअप होती है तो इसको वो जो 191A के तहत बनने वाली कमेटी है उस आईनी बेंचों के हवाले से वहां पर जाएगा ये मामला, फुल कोर्ट में जाएगा, जो रेगुलर प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर की कमेटी है वो इसको देखेगी, फुल कोर्ट रिव्यू करेगा, इस जायजा लेगा 26वीं आईनी तरमीम का, या आईनी बेंच लेगा? देखिए, आईनी बेंच का मामला तो इसमें प्रॉब्लम ये आएगा कि आईनी बेंच जो है इसी 26th अमेंडमेंट की पैदावार है, तो ये जो उसकी बेनिफिशियल हो कोई ऐसी जो आप उस बेंच को कह दें, तो वो जब ये सवाल आएगा सुप्रीम कोर्ट की, वो किस तरह से खुद सुनेंगे इस मामले को। तो बहरहाल अगर जिसने भी सुनना है इसमें देर नहीं होनी चाहिए, क्योंकि ये मामला जो है वो डिस्प्यूटेड है। आधे से कुछ कम जो है हिस्से के, पार्लियामान के हिस्से के लोग इसको डिस्प्यूट कर रहे हैं, या चले 1/3 उसको डिस्प्यूट कर रहा है। तो जब उसको डिस्प्यूट कर रहा है तो उनका ये हक है कि उनका केस जल्दी सुना जाए और उसके ऊपर जो है फैसला किया जाए। मेरे ख्याल में इसमें कोई सुप्रीम कोर्ट जो है उसको मिल के सुनना चाहिए, क्योंकि मामला जो है वो उसकी हसासियत जो है ये तकाजा करती है कि इस मामले को फौरी तौर पर इसको कंसिडर किया जाए। उसके ऊपर जो भी इसमें कोई पूरी अमेंडमेंट नहीं जो है स्क्रैप होगी, उसके कुछ हिस्से स्क्रैप हो सकते हैं। आप इवेंचुअलिटीज या जो उसकी हैं उसके हवाले से बात कर सकते हैं, आप बेसिक स्ट्रक्चर के हवाले से बात कर सकते हैं, आप मेलाफाइडी के हवाले से बात कर सकते हैं, आप फर्स्ट के हवाले से बात कर सकते हैं, मगर जो भी बात हो वो होनी चाहिए और उसके बाद उसके ऊपर डिसीजन आ जाना चाहिए। जस्टिस रिटायर्ड शाहिद जमील साहब साबिक जज हैं लाहौर हाई कोर्ट के, गुज़श्ता रोज वो मेरे प्रोग्राम में मौजूद थे और उन्होंने कहा कि अब जब मैं इस आईनी तरमीम को और उसके नतीजे में जो कुछ हुआ उसको देखता हूं तो ये वाज़े नजर आता है कि इस आईनी तरमीम का मकसद एक ही था कि जस्टिस मंसूर अली शाह का रास्ता बतौर नेक्स्ट चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान रोका जाए। क्या आप उनकी इस राय से इत्तफाक करते हैं? देखिए, ये ड्यूरिंग दी एंगेजमेंट, ये जो उससे पहले का 26 अमेंडमेंट से पहले का जो टाइम है, उसमें जो है वो एक अंडरस्टैंड करवाया। अब मैं कमिटमेंट तो उसको नहीं कहूँगा, मगर अंडरस्टैंड ये करवाया जा रहा था कि होना उन्होंने नहीं है, मगर इसके साथ साथ जो है वो एक अपना ये कहा जाता था कि आइंदा कहीं फ्यूचर में जो है इसमें ऐसा वक्त हो सकता है, और बाकी सब जगह जहाँ पे भी जो है वो नाम जाते हैं, पैनल होता है, इतनी डिस्क्रिप्शन पर एड्रेसेस की होनी चाहिए। तो उस टाइम ने कहा था कि पहले आकर इनको नोटिफाई कर दें, फिर बाद में जो है उसके बाद देखिए, मगर वो अल्टीमेटली नहीं हुआ। तो और आखिरी मोमेंट पे जब पार्लियामानी कमेटी का इजलास चल रहा था चीफ जस्टिस की सिलेक्शन के लिए, तो मेरा ख्याल है कि उससे पहले जो है इन्होंने जो हम तक कन्वे हुआ, जो मुझ तक कन्वे हुआ, चले मैं इस तरह से कह देता हूँ, माना उस वक्त तो नहीं थे, तो वो उसमें 5 मिनट पहले जो है वो हमको पता चल गया था कि ये करने जा रहे हैं जो कुछ किया। सही। फाइनली मुझे बता दीजिएगा कि बार बार ये बात की जाती रही है हुकूमत की तरफ से कि तहरीक इंसाफ या इमरान खान मुल्क को किसी बड़े हादसे की तरफ लेकर जाना चाहते हैं या ले जा रहे हैं, कोई बड़ा हादसा हो जाएगा। अब जब नवंबर के महीने में 24 नवंबर के अराउंड
ایک بڑی ایک خطرہ کریٹ ہو گیا. ریاست کو آپ کے خیال میں اس معاملے کو کیسے ہینڈل کرنا چاہیے؟ تحریک انصاف جو ہے اس کو کیا آپ حق بجانب سمجھتے ہیں کہ وہ اپنے احتجاج کو پرامن طریقے سے کرنے کے لیے بالکل اٹ از دیئر رائٹ انڈر دا کانسٹیٹیوشن؟ دیکھیے، احتجاج کانسٹیٹیوشن کے تحت حق ہے اور اس کو روکا نہیں جا سکتا سوائے کہ وہ تشدد ہو جائے یا اس میں خدا نخواستہ ایسی بات ہو جائے جو قانون کو ہم توڑ رہے ہیں. تو اگر قانون کے دائرے کے اندر جو ہے کوئی بھی احتجاج ہوتا ہے تو اس کی یہ پرمیشن دینی چاہیے، اس کا روک نہیں ہونا چاہیے. وہ اگر احتجاج کرنا چاہتے ہیں ان کو انتظامیہ کو اس میں کوئی رکاوٹ نہیں ڈالنی چاہیے. یہ ان کے ساتھ یقیناً زیادتی ہوتی ہے. یا کوئٹہ میں بھی اس میں جو ہے نا وہ جو معاملہ ہوا تھا اس میں بھی جو ہے نا وہ کچھ پولیس والے بھی زخمی ہوئے تھے، شاید اس طرف سے بھی زیادتی ہوئی ہے، مگر ادھر سے ان کے ورکرز بھی زخمی ہوئے تھے. اسی طرح سے باقی جگہوں پہ جہاں پہ بھی احتجاج کرنے کی کوشش کرتے ہیں وہاں کوئی نہ کوئی مسئلہ آتا ہے. تو ان سے پی ٹی آئی سے جو ہے نا وہ درخواست یہ ہوگی کہ قانون کو ہاتھ میں نہ لیں، اور باقی انتظامیہ سے درخواست یہ ہوگی کہ یہ ان کا حق ہے اور دستوری حق ہے. دستوری حق کو آپ کسی قیمت پہ ٹرین نہیں کر سکتے. صحیح. بہت بہت شکریہ. کامران مرتضیٰ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، جمعیت علماء اسلام کے رہنما اور سینیٹر. اس وقت ظاہر ہے کہ پاکستان از بریسنگ فار دی امپیکٹ. اسلام آباد خاص طور پر اس جھٹی انتظار میں ہے اور اس کو کیسے نمٹنا ہے. پاکستان کے اپنے ریاستی اداروں نے احتجاج آئین کے تحت ہر سیاسی جماعت کا، ہر شہری کا حق ہے. کامران مرتضیٰ صاحب کی بھی رائے آپ نے سنی اس سارے معاملے پر. اس وقت جو ہے اس میں بڑی ہی دلچسپ کی ڈیولپمنٹ ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. خاص طور پر ایک انتہائی اہم موقع پاکستان میں ہی موجود ہونا تھا. تحریک انصاف تو بڑھنا چاہ رہی ہے فیڈرل کیپٹل کی طرف 24 نومبر کو، لیکن جو حکمران ہیں انہوں نے اس وقت ڈیرے جمائے ہوئے ہیں لندن میں. کب تک ان کی واپسی ہوتی ہے اور مزید اس معاملے پر کیا ڈیولپمنٹس ہوتی ہیں، گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا. اب تک کے لیے اتنا ہی. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.